بدلتے ہیں. مشارکہ سسٹم ہے. مشارکہ مطلب یہ ہوتا ہے بینک بھی پیسے ڈالتی ہے اور پبلک بھی پیسے ڈالتی ہے, دونوں کے پیسے لگتے ہیں اور دونوں اس کے پارٹنر ہوتے ہیں, تو اس کو کہتے ہیں مشارکہ. مداربہ میں مطلب یہ ہے پبلک پیسہ ڈالتی ہے لیکن بینک پیسہ نہیں ڈالتی, ایک کا مال ایک کی محنت, اس کو کہتے ہیں مداربہ. مشارکہ میں دونوں کی محنت یا تو دونوں کا پیسہ. دو ٹائلر کہتے ہیں شام تک ہم جو کپڑے سیئیں گے, جتنے بھی کپڑے آئے جو بھی پروفٹ آئے گا آدھا آدھا بانٹ لیں گے. یہاں پر کیا ہے, دونوں کی محنت ہے, یہاں پر پیسہ نہیں ہے. دو لوگ چلو ہم دونوں, آپ کا پیسہ آپ کا پیسہ, چلو جا کے مارکیٹ سے کچھ موبائل خریدیں گے اور پبلک میں جا کر بیچیں گے. یہاں پر دونوں کا پیسہ لگ رہا ہے اور دونوں کی محنت لگ رہی ہے, تو ایسے وقت پر کہتے ہیں مشارکہ. تو اس کو کہتے ہیں مشارکت الابدان, جسم دونوں کا لگا. مشارکت الاموال, دونوں کا پیسہ لگا. جہاں پر ایک کا پیسہ ایک کا مال لگتا ہے اس کو کہتے ہیں مضاربہ. تو فی الوقت کئی جگہوں پر کئی کمپنی کہتے ہیں ہم تک پیسہ دے دو, ہم آپ کی طرف سے بزنس کر کے دیں گے, تو اس کو مضاربہ سسٹم کہتے ہیں. کئی لوگوں کو مضاربہ سسٹم حرام سمجھتے ہیں, حرام نہیں ہے, یہ ایک رحمت ہے. کئی ایسے محدثین ہیں ان کو رات دن حدیث کی کتابیں پڑھنا ہے, بزنس جا کر کریں گے تو ان کا ٹائم برابر حدیث کی کتابوں میں لگ نہیں سکتا. تو ایسے لیے ان کے لیے بہتر طریقہ کیا ہے, ان کے پاس جو بھی پیسہ ہے وہ کسی اچھے تاجر کو دے, امانت دار تاجر کو دے دے, اور تاجر کو پیسوں کی ضرورت پڑتے رہتی ہے. جب وہ پروفٹ آئے گا, آپ مان لیجئے کہ وہ اپنی کمپنی کا اور اس کی محنت کا ایک اندازہ لگا کر کہتا ہے 70% میرا, آپ کا پیسے کا 30% لگائے گا, تو نفع اور نقصان میں شریک کرنے کی بات کر لیا. پھر اس کے بعد پروفٹ جو ہوتا ہے وہ کیپٹل کے کیپٹل کا ریشو فکس نہ کرے بلکہ پروفٹ کا ریشو فکس کرے. یعنی کیپٹل پر ریشو فکس کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر میں نے 10 لاکھ لگایا تو 10 لاکھ کا پرسنٹیج کتنا ہوا, 10%, 1 لاکھ, 1 لاکھ تو یہ سود ہوا تھا. اگر میں یہ کہوں کہ مجھے 10% چاہیے میرے کیپٹل کا تو یہ سود ہے. اگر آپ کیپٹل پر ریشو فکس کرتے ہیں تو سود ہے, کیپٹل پر ریشو نہیں فکس کرنا ہے, پروفٹ پر ریشیو. جو بھی پروفٹ آئے گا اس کا 30% مجھے, وہ پروفٹ ہو سکتا ہے 1 کروڑ آئے گا, وہ پروفٹ ہو سکتا ہے 10 کروڑ آئے گا, تو اس کے اندر آپ کو کبھی زیادہ پروفٹ بھی آ سکتا ہے, کم بھی آ سکتا ہے. تو خود بخود نفع اور نقصان کی بات اور لاس اور پروفٹ کی بات اس کے اندر ویسے بھی ہو جاتی. تو یہ سسٹم ہوتا ہے مداربہ. تو مداربہ ایک نعمت ہے. بہت سارے لوگ جو سمجھتے ہیں مداربہ خالی پیسے دے کر اپنے کاموں پہ لگے ہوئے ہیں, یہ تو جوا ہوا, آپ تو پیسہ لگا رہے ہیں, سٹا لگا رہے ہیں. تو غلط فہمیوں کی وجہ سے لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ کام غلط ہو رہا ہے. ایسی بات نہیں ہے, اس میں بھی غلط ہوتا ہے جبکہ وہ آپ کا پیسے پر پیسہ فکس کر کے دے رہا ہے, اتنا پیسہ دیے نا تو آپ کے کیپٹل پر اتنا پرسنٹیج ہے, تو وہ غلط ہوا تھا. For authentic Islamic information, please log on to www.askislampedia.com.